بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. عمل کی نیت کر لیں، میں بھی عمل کی نیت کرتا ہوں، جو کچھ کہوں گا اس پہ عمل کروں گا. اللہ پاک کام کی اور موقع کی بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کرنے کی اور اس پر جمنے کی توفیق نصیب فرما دے. اس وقت جو حالات ہیں اس میں نظر یہ آ رہا ہے کہ کامیابی کا جو پیمانہ ہے وہ چینج ہو گیا ہے. ہر آدمی یہ سمجھ رہا ہے کہ اگر میں اس وائرس سے، اگر میں اس بیماری سے بچ گیا تو میں کامیاب ہوں، میری خیر ہو گئی، مجھے بیماری نہیں لگی، میرا ٹیسٹ نگیٹو آیا اور مجھے کوئی کال نہیں آئی تو گویا میں تو کامیاب ہو گیا. اور جو ٹیسٹ کے اندر پازیٹیو آ گیا یا جو ہسپتال میں ہے تو وہ ناکام ہو گیا ہے، اعتبار سے ایک سوچ یہ بن گئی ہے. اللہ رب العزت نے جو ایمان والوں کو زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے وہ ایمان اور اطاعت والی زندگی ہے. ایمان والی زندگی اطاعت کے ساتھ، جب بھی زندگی ایمان اور اطاعت کے ساتھ گزاری جائے گی، چاہے وہ بیماری میں ہو، چاہے وہ تنگی میں ہو، چاہے وہ خوشی میں ہو، چاہے وہ پریشانی میں ہو، وہ کامیاب زندگی ہے. ہم صحابہ کے حالات کو دیکھیں. ایک صحابی کا چھوٹا سا واقعہ مجھے یاد آیا. ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے حرب ابن ملحان. حرب ابن ملحان یہ ان صحابہ میں سے ہیں جن کو اللہ رب العزت نے بئر معونہ، ایک واقعہ ہوا تھا جہاں پر کچھ سازشی لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی تھی کہ ہمارے پاس کچھ حفاظ کو بھیج دیں، تو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 قریب صحابہ کو وہاں بھیجا تھا اور وہ سب شہید ہو گئے تھے. دھوکے سے ان کو وہاں شہید کر دیا گیا، صرف ایک دو صحابہ بچے تھے. تو ان میں ایک یہ صحابی حرب ابن ملحان بھی تھے. ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خط دیا تھا کہ جا کر یہ میرا پیغام قبیلے کے سردار کو دینا. یہ سمجھدار آدمی تھے، انہوں نے اپنے ساتھ ایک دو ساتھیوں کو پیچھے رکھا کہ تم دیکھنا، اگر ہم سلامت رہے، امن میں رہے تو تم آ جانا، اور اگر ہمیں کچھ خطرہ پیش آ گیا تو تم بھاگ جانا. تو جو ساتھی ان کے واپس بھاگ کے اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور خبر دی، وہ واقعہ حرب ابن ملحان کا ہے جو میں نے ذکر کرنا ہے ابھی. وہ فرماتے ہیں کہ حرب ابن ملحان کو جب قریب لے جایا گیا قبیلے کے سردار کے پاس، تو پیچھے سے ایک کافر نے ان کے اوپر حملہ کیا اور کوئی تیز دھار آلہ، خنجر یا چاقو یا نیزہ ان کو اس شدت سے مارا کہ کمر سے نکل کے سینے سے باہر نکلا. وہ صحابی کہتے ہیں میں منظر دیکھ رہا تھا دور سے، تو ان حرب بن ملحان نے یہ کیا کہ اپنے دونوں ہاتھوں سے وہ جو خون کا فوارہ نکلا اس کو لیا اور اپنے چہرے اور سر پہ ملا اور ایک جملہ کہا، جو جملہ میں نے عرض کرنا ہے. انہوں نے جملہ کہا اس موت کے وقت، فزتو ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. اصل مرنا یہ کوئی ناکامی نہیں ہے، بیمار ہونا ناکامی نہیں ہے، مال کا چلا جانا، نقصان ہو جانا، کاروبار کا بند ہو جانا یہ ناکامی نہیں ہے. اگر ایمان اطاعت والی زندگی ہے تو ہر حالت میں کامیابی ہی کامیابی ہے. جیب میں پیسے نہیں ہوں گے لیکن دل مطمئن ہوگا، راضی برضا. اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی ہے، اللہم انی اسألک الرضا بالقضا، اے اللہ میں آپ سے آپ کے فیصلوں پر رضا مندی مانگتا ہوں. یہ بڑی عجیب چیز ہے. بعض دفعہ انسان مجبوراً راضی ہوتا ہے کہ چلو کوئی چارہ نہیں ہے، چلو کوئی حل نہیں ہے، کوئی صورت نہیں بنی، چلو بھائی خاموش ہو جاتے ہیں. اور بعض دفعہ انسان دل سے راضی ہوتا ہے. یہ مطالبہ ہے کہ آدمی کا دل مطمئن ہو. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہوا
اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو بہنے لگے۔ صحابہ نے پوچھا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی رو رہے ہیں؟ تو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں لیکن میرا دل مطمئن ہے۔ یہ ایمان والی کی کیفیت ہوتی ہے۔ یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت جو حالات پیش آ رہے ہیں اس میں انسان کا دل مطمئن ہونا چاہیے کہ میرے اللہ مجھے جس حال میں رکھے میں راضی ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ان کے امتی آئے اور پوچھا کہ ہمیں یہ کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ ہم سے راضی ہے؟ حضرت موسیٰ کلیم اللہ تھے، اللہ سے بات کی، ہم کلام ہوئے، اللہ کی طرف سے جواب آیا کہ میرے بندوں سے کہنا اگر وہ مجھ سے راضی ہیں تو میں بھی ان سے راضی ہوں۔ آج ہم اللہ سے بدگمان ہیں، آج ہم اللہ سے اچھا گمان نہیں رکھتے، دنیا سے شکوے کرتے ہیں۔ کبھی اللہ سے بات کر کے دیکھیں، دنیا سے ہم باتیں کرتے ہیں، تبصرے کرتے ہیں اور تنقیدیں کرتے ہیں، اللہ سے ہم بات کر کے رکھیں، یہ سنت ہے۔ اگر شکوہ بھی کرنا ہے، اگر اپنے حالات کا رونا بھی رونا ہے تو اللہ کے سامنے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جو کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے والد ہیں، پیغمبر ہیں، دونوں پیغمبر ہیں، جب ان کے پاس خبر آئی کہ یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا کھا گیا ہے اور اس کے بعد خبر آئی کہ دوسرے بھائی بنیامین کو بھی بادشاہ نے روک لیا ہے، تو اس وقت ان کے جو الفاظ تھے وہ قرآن میں سورہ یوسف میں اللہ رب العزت نے نقل فرمائے ہیں۔ انہوں نے فرمایا، انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ، کہ میں اپنے غم کی، اپنی کیفیت کی، اپنی پریشانی کی، اپنے حالات کی شکایت اللہ ہی سے کرتا ہوں۔ اور یہ اللہ کے نبی کی بھی دعا ہے۔ جب اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف سے پتھر مار کر نکالا گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خون بہ رہا ہے اور زبان پہ الفاظ ہے، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس، اے اللہ میں اپنی تکلیف کی، اپنی طاقت کم ہونے کی اور اپنی اس یہاں سے واپس جانے کی شکایت آپ ہی سے کرتا ہوں۔ تو اگر ہم بھی اس چیز کی عادت بنا لیں، اللہ سے اپنا تعلق سنواریں، اللہ ہم سے بہت محبت کرتے ہیں۔ جو اللہ کافروں کو دے رہے ہیں، فرعون کو دے رہے ہیں، شیطان کو دے رہے ہیں، وہ اللہ ہمیں کیوں نہیں دیں گے؟ میں نے پہلے بھی شاید کبھی عرض کیا واقعہ فرعون کا، کہ فرعون کے پاس جب اس کی قوم آئی کہ دریائے نیل کا پانی خشک ہو گیا ہے اور تو رب ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو اس کو چلا۔ اچھا یہاں پر عجیب بات میں بتاؤں کہ فرعون نے کبھی خدائی کا دعویٰ نہیں کیا، رب ہونے کا دعویٰ کیا، یعنی خالق ہونے کا دعویٰ نہیں کیا اس نے کہ میں خالق ہوں، میں پیدا کرتا ہوں۔ اس نے رب ہونے کا دعویٰ کیا کہ میں مینج کرتا ہوں، میں نظام چلاتا ہوں۔ خیر، اسی قوم اس کے پاس آئی کہ ابھی دریا کا پانی رک گیا ہے تو اس کو چلا۔ تو روایت میں آتا ہے، کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ رات کو اٹھا، اپنے پرانے کپڑے پہنے اور دریا کے پاس جا کے کھڑا ہو گیا اور اللہ سے دعا کی اس نے کہ اے اللہ چلانے والے تو آپ ہی ہیں، میں تو کچھ نہیں کرتا، کرتے تو آپ ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پانی چلا دیا۔ شیطان نے اللہ سے مہلت مانگی، اللہ نے اس کی دعا قبول کر لی، کہ بھائی تمہیں مہلت ہے، قیامت تک بہکا لو، قدرت ہے۔ تو وہ اللہ جس کے ہم نام لیوا ہے، جس کے نام سے ہم صبح کی ابتدا کرتے ہیں، جس کے نام پہ ہم سوتے ہیں، جس کے نام پہ کھانا شروع کرتے ہیں، جس کے نام پہ سارے کام شروع کرتے ہیں بسم اللہ پڑھ کر، وہ ہمیں کیوں نہیں دے گا؟ بات یہ ہے کہ ہمارے جو برتن ہیں نا وہ الٹے ہیں۔ کتنی بھی بارش ہو جائے، کتنے سینٹی میٹر بارش ہو جائے، جب تک برتن سیدھا نہ ہو اندر کچھ نہیں آئے گا۔ تو ہم نے اپنے تعلق کو اللہ سے سنوارنا ہے، اطاعت والی زندگی۔ کچھ بھی ہو جائے، اللہ کے نبی نے فرمایا، تم سے پہلے لوگوں کو چیرا گیا، ان کو آرے چلائے گئے، یہ تو کچھ بھی آزمائش نہیں ہے۔ تو ہم نے اطاعت پہ جمنا ہے، ہر حال میں اللہ سے راضی رہنا ہے۔ زیادہ لمبی چوڑی بات کرنا میرا مقصد نہیں ہے، کچھ باتیں میں عرض کروں گا علماء سے سنی ہیں۔ علماء نے فرمایا ہے کہ اگر چند اصول اپنا لیے جائیں، سات اصول لکھے علماء نے، سات کام کی باتیں، سات رولز کہہ لیں آپ، سات پوائنٹس کہہ لیں آپ، ان کو اگر مضبوطی سے پکڑ لیا جائے تو اطاعت والی زندگی گزارنا آسان ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلا جو اصول ہے، سب سے پہلا جو رول ہے اطاعت والی، فرمانبرداری والی زندگی گزارنے کا، وہ توبہ ہے۔ توبہ، اللہ تعالیٰ کو، یہاں یہ بات سمجھ لیں، اللہ تعالیٰ کو ہمیں فرشتہ نہیں بنانا،
اللہ تعالیٰ ہمیں فرشتہ بنانا نہیں چاہتے کہ جس سے گناہ ہی نہ ہو، اور جو بس جس کے دل میں خواہش ہی پیدا نہ ہو، جس کے دل میں گناہ کا تقاضہ ہی پیدا نہ ہو، اللہ ہمیں فرشتہ بنانا ہی نہیں چاہتے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم گناہ کر کے توبہ نہ کرو تو اللہ ایک ایسی قوم بھیجے گا جو گناہ بھی کرے پھر اللہ سے توبہ بھی کرے. اللہ کو توبہ بہت پسند ہے، بہت زیادہ پسند ہے، اور اللہ کے نبی نے اس کی مثال دی ہے. اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، ایک مثال دے کے سمجھایا کہ اللہ کو کتنی پسند ہے توبہ، کہ جیسا کوئی شخص، حدیث پاک میں آتا ہے کہ جیسا کوئی شخص صحرا میں جا رہا ہو، اس کے پاس ایک سواری ہو، ایک اونٹ ہو جس کے اوپر اس کا سارا سامان لدا ہوا ہو، اور وہ آرام کرنے کے لیے لیٹے، اور جب اس کی آنکھ کھلے تو اس کا اونٹ اس کے پاس نہ ہو، صحرا میں گم ہو جائے، اور وہ کتنا پریشان ہو کہ میری سواری چلی گئی جس میں میرا کھانا بھی، میرا پینا بھی، میرا ساز و سامان. وہ بیچارہ بڑا پریشان ہو، مارا مارا پھرے، تھک ہار کے ایک جگہ بھوک سے پیاس سے مرنے کے لیے لیٹ جائے اور اپنی آنکھیں بند کر لے، اور جیسے ہی کچھ دیر گزرے اور وہ ملک الموت کا انتظار کر رہا ہو، اس کی آنکھ کھلے تو اس کے سامنے اس کی سواری ہو، تو اس بندے کو کتنی خوشی ہوگی. وہ بندہ کیا کہے گا، اے اللہ میں تیرا رب، تو میرا بندہ، خوشی میں بے قابو ہو جائے گا. تو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جتنی اس بندے کو خوشی ہوئی اپنی سواری کے ملنے سے موت کے وقت میں، اس سے زیادہ خوشی اللہ کو اپنے بندے کی توبہ سے ہوتی ہے. توبہ کس چیز کا نام ہے؟ الندم التوبہ، حدیث پاک میں آتا ہے. ندامت، گلٹی، آدمی صرف یہ سوچ لے کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے غلط کر دیا، یہ یہاں سے توبہ کی ابتدا ہوتی ہے. اب اس کے بعد اظہار ہے توبہ کا، توبہ کا اظہار استغفار سے ہے، کہ اللہ سے ایسے الفاظ سے معافی مانگی جائے جو احادیث میں آتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفار تو کنجی ہے. من لزم الاستغفار جعل اللہ لکل ضیق مخرجا ولکل ہم من فرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب. حدیث پاک میں آتا ہے، جو شخص استغفار کو لازم پکڑ لے، استغفار کو لازم پکڑنے کا مطلب یہ ہے کثرت سے استغفار کرے بغیر گنتی کے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے استغفار پڑھ لے، اللہ رب العزت تین انعام فرماتے ہیں. جعل اللہ لکل ضیق مخرجا، ہر تنگی میں آسانی، ولکل ہم من فرجا، ہر غم میں خوشی، ویرزقہ من حیث لا یحتسب، اور ایسی جگہ سے اس کو روزی دیتے ہیں جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا. تو توبہ کا اظہار، اور اگلی توبہ کی شرط ہے وہ آئندہ نہ کرنے کی نیت ہے، پکا ارادہ. پہلے تو ندامت ہو دل کے اندر کہ غلطی ہو گئی ہے، دوسرے نمبر پر استغفار ہو، زبان سے اظہار ہو، اللہ کے سامنے معافی کے الفاظ ظاہر کیے جائیں، اور تیسرے نمبر پر آئندہ نہ کرنے کا پکا ارادہ ہو. اور اگر وہ گناہ جس سے توبہ کر رہا ہے اگر کسی بندے سے متعلق ہے، کسی کے حق سے متعلق ہے، تو اس کی تلافی کی کوشش کی جائے یا معافی مانگی جائے. تو یہ پہلا اصول، پہلا رول ہے اطاعت والی زندگی گزارنے کا. دوسرا اصول جو علماء نے لکھا ہے، تقوی. تقوی کہ اللہ کا خوف دل کے اندر آ جائے. اللہ کا خوف ہمیں ایسا نہیں ہے جیسا کسی درندے کا خوف ہوتا ہے کہ ہمیں نقصان پہنچائے گا. اللہ کا خوف ایسا ہے جیسے بچے کو اپنے والد کا خوف ہوتا ہے، اس میں تکلیف کا ڈر نہیں ہے، ان کی عظمت ہو، ان کی ہیبت ہو، ان کا رتبہ ہو، ان کا مقام ہو، کہ ان کے سامنے یہ چیز کرنی مناسب نہیں ہے. تقوی کی تعریف بتائی، حدیث پاک میں آتا ہے، لا یراک مولاک حیث نہاک، کہ تمہارا مولا، تمہارا آقا، تمہارا رب تمہیں اس جگہ پر اس کام پہ کرتے ہوئے نہ دیکھے جہاں سے اس نے تمہیں منع کیا.